مالک میرے عزتدار پانی کی نوکری قبول کرے، چورایا قبول ہو جائے، شفیع دہر بدا خان کی نوکری عبادت شمار رہے. آج دا ذکر علامہ اقبال ایک شیر تشکر کرنا، بیٹا ڈاکٹر محمد اقبال مفکر پاکستان داری نو نہ کے مسجد دے کو ٹپے مولوی بیل گئے نو نہ کے تن اسلام دا نہیں پتا داری نو نہ کے وقت مسجد دے کو ٹپے ڈاکٹر آدم میں تو پتا ہے پر تمہانو حقیقت دا پتا کوئی نہیں. ہاتھ کو اس دل جگہ ہی خرائط نہیں ہوئی آئے تو سارے پینا بیٹھے ہیں خرائط لمنا بیٹھے ہیں ڈاکٹر ہے تو انہوں علم ہی نہیں اسلام دا انہوں نے کہتا تھا انہوں نے اسلام دا کی پتا جلے جا نہیں منہ میں ڈاکٹر اقبال ہے تو کربلا کی ریت میں وہ سو رہا ہے ڈھونڈ میں ڈاکٹر اقبال ہے تو انہوں نے پتہ ہی نہیں کربلا کی ریت میں وہ سو رہا ہے ڈھونڈ لو اب مسجدوں میں ڈھونڈتے ہو کہوں سے اسلام اگر جناب کی توجہ تو دور میں جواب ہول نے جو ہاتھ باندھ کے سر کو جھکا دیا ہول نے جو ہاتھ باندھ کے سر کو جھکا دیا مولا نے اپنی شان مطابق سلا دیا مولا نے اپنی شان مطابق سلا دیا کیا سلا ماں کا رومال باندھ کے زہرا کے لال نے ہر کی جبی سے داغے ندامت مٹا دیا ماں کا رومال باندھ کے زہرا کے لال نے ہر کی جبی سے داغے ندامت نوجوان بیٹے دیکھی ہور داخل ہوئے جنت ملائکہ نے کہا فانر پیش کیتا ہے سلامی دے بعد ایک فرشتے پوچھے تے تو پہلے ہاشمی بھی آئے سید بھی آئے اور وجہ کیا ہے حسین کسی کی ملن پٹی نہیں کی تھی حسین کسی کی ملن پٹی نہیں کی تھی حسین مال اور مال تیرے متھے تھے کیوں بنے اور ادھر یوں مجھ پہ مہربان تھے دارین کے والی جیسے کوئی سمجھتا شاید یوں مجھ پہ مہربان تھے دارین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو جا سکتی ہے ہاتھ بلند کر کے حیدری یوں پہ مہربان تھے دارین کے والی چاہتے تھے کہ جنت میرے رستے میں کھڑی ہو اب باندھا تھا رومال اس لیے شبیر کا دل تھا مجرم جو بڑا ہے تو سفارش بھی پڑی ہو حیاء کا چمن کھلا ہے حسین کے ساتھ تو جو ہے تو نہیں بھی سرمات پر گوچی کر بڑا ہے پہل پہتے گو منت سید کوئی لیل اچھی کے شدی لیل منت مالک حسین پوری کرتا ہے حق دی جیڑا بھی نیت نال مگت ہے حسین دے بوئے تو نبی خالی نہیں ہے تو جو ہے اس کے قریب کون ہے بھائی حسین جیسا رحیم کوئی نہیں میرے کو ساری عبادت کتاب موجود ہے عیسائی نو جہنم میں بیٹھا لے جانے یا فرشتے حسین آکے روک جاؤ یہ جہنم نہیں جا سکتا فرشتے آکے بھی گناہ گاہ رہے تھے تو عدد کلمہ نہیں پڑتا سرکار فرمانے کلمہ دی کلمہ میرے نانے نال کریں مولا بچہ کیا ہے گناہ گاہ رہے جہنم لے جانے میرا حسین ادھر اس کا ایک احسان حسین پہ ہے اس عیسائی کا ایک احسان نہیں ملتی
فرشتے کے بولا کہ نہ احسان ہے, بلکہ عیسائی کہہ لگا جب میں پہلی بار تم پہ ملتا ہوں, میں تو تھوڑے دور چ نہیں آیا, میرا تھوڑے سے کہنا احسان ہے. کتاب موجود ہے پروچ کو سوا سر چپڑوا لینا مولو. میں تو کون لاج پہ دیکھ لوں, میں تو تم زیادت ہی حج کی تھی, حسین نظر ساری مجلس ہوتی پہ آئی تمبو کا ناطا پہ لگتی ہوں, میرے پانی کا کات چھوٹا آئی تیرا کات اچا آئی, تے رسا نہ ہی بنیا ہوتے آخے, تے رسا نہ ہی بنیا. وہ تو بولے میری یاد آ گیا باقی رسا تو میں بنی آئی حسین نظر, اس کے بدلے میں میں تمہیں چلنا پتا حسین کے صدقے, بقائے نام خدا ہے حسین کے صدقے, لگا کے ہر کو پہلے سے کہا یہ غازی نے تم میری زد سے بچا ہے حسین کے صدقے. حسین کے صدقے لگا کے ہو تم گلے سے کہا یہ غازی نے تم میری زد سے بچا ہے حسین کے صدقے. ایسے سنا ہر پاس کامل ہو اکمل سے پوچھ لو, بے زمین تمہیں پوچھے ہر پاس کامل ہو اکمل سے پوچھ لو, ہر پاس زمین شخص کی منظر حسین, ہر پاس زمین شخص منظر حسین ہے, اور بیٹھے ہو انبیاء بھی حاجات کے لیے, بیٹھے ہو انبیاء بھی حاجات کے لیے, جبریل تم تو خود ہو وہ محفل حسین. نہیں جائے ہوں تو نہیں بول سکے ہو میرے حسین کی عظمت دیکھنی ہے, میرا حسین دادا میرا میں فرش کو ہستے گیا اللہ نو ملا, میرا دادا وہ بھی پہاڑ سے گیا اللہ نو ملا واسطے, تو جو حسین دادا لٹ ڈھونڈا نہیں آیا بھانے نانا آئیتے بھانے دادائی حسین ادھر رب کو ادھر بنا مولا یہاں بنا. میرا سمجھنا ہوئے تو حد سے آئے خرائط ملے میرا حسین ادھر نانا گیا وقتی رو چھوڑے دادا گیا ابراہیم موسیٰ لیکن لطف نہیں آیا رب کو ادھر بنا مولا یہاں بنا نزاکت اسی ہی بات کا قائل حسین. میری ڈیوٹی لگی ہے بیٹا نعرے دی مولا تیری تباہ اثر عطا فرما دے, میں نے آج تک سلمان سے بڑا کوئی مجتہد نہ دیکھا ہے نہ آنے دیکھا. جوان بچے ہو آدم تو عیسیٰ نبی تائیں نبیوں کو اتنے ایمان دے درجے نہیں جتنے فتول دے نوکر کو, بڑی مر گئی آپ نے اتنے درجے ایمان دے دس درجے چوٹا تیرا ہاتھ دا درجے سلمان کو بھی جناب فضا کو بھی نبیوں کو اتنے رتبے نہیں, ایمان کے ٹوٹل دس درجے ہیں اور دس کے دس درجے سلمان کے پاس ہیں. داری نال گوہاری دے دے ایمان دے داتر جے منا حلال پہ دتر لبی ہے, داری نال گوہاری دے کے پیچھا ہٹے میں دیکھ رہا گیلا بندہ جے نہیں بولتا, داری نال گوہاری دے کے بیٹا جے پیچھا ہٹے ہیں ایک عربی ہاتھ ناپ کے پوچھے ہیں روزانہ جو میں نے ڈیلی جاتے ہو بطور کی چوکٹ لکڑ کی ہے یا لوہے کی, آقا عزت زہرا کی قسم میں نے کبھی آنکھ اٹھا کے دیکھا.
موسمی ماسٹر جی تے موسمی بارش آ جائے فصل تباہ ہونی ہے جس گھر چلی علی نہ ہوے مار دستے تباہ جوتیاں ہاتھ رکھے جنت کسے کہتی ہے جی ہاتھ رکھی بیٹھا میری نالائن کا نا چلتا گواہی دے مدین کی گواہی ایمان ادا جیت جتی کے ہاتھ رکھی بیٹھے میری نالائن کا نام جنت ہے اگر پھر جہنم کسے کہتے ہیں ایمان ادا سے جتی تو دوری کا نام جہنم ہے توجہ ہے تو نہیں اچھے دی بات اس کو ہنسی جب نشا پوئے میرے بولا ہے میں پانچ دفعہ جا کے سجدہ کی تو سی جتنے پہلے قدم آج تک موجود ہے نشا پوئے بیٹا 35,000 بندہ یہ جائے جنہ دی ہاتھ اس کاغذ ہے ایک اللہ مائی استقبال علی دی تعداد پتہ نہیں کسی 35,000 جنہ صحابی ہوں گے یہ دے بندے ہیں امام تے استقبال تے ہاتھ اس کاغذ لے کے دن آئی دستے سہی ابو ہریرہ نے روایت سن سن کے تھک گئے اپنی زبانی میں اس کا علی کیا ہے جن ولی نہیں پچتا یونین کونسل رابطہ کرتا ہے سارے حلال زادی آئے بچے میرا دل ہے کہ معصوم نہ تو کچھ مانگو تو دو گے امام حضرت تمہارے سامنے رضا نہیں تیرے سامنے علی کھڑا ہے ہویا میرا باپ مر گیا ستا مہینے کا ماں دشکا میں چل گیا یا میرا پیو مر گیا میری پیدائش کے بعد 3 مہینے بعد میری ماں بھی مر گئی امام اگر چاہتے کیا ارے مولا تمہارے نانے کا فرمان ہے ماں پیو کی زیادت کا کافی جتنا سواب ماں پیو ویکھ رہا جی میں کافی نو ویکھ رہا تے مولا میں محروم رہ گیا تمہاری چپ کی قسم ہے جو 5-7 بندے بیٹھے جب آ کے میں مولا میں تو محروم رہ گیا امام ادا چاہتا کیا ہے آدھا میرے ماں پیو زندہ کر امام ادا ہو گئے کوئی تو بندہ بیٹھا اسی بات کا سنا مر کے فرمان سننے والا بندہ بیٹھا امام ادا تیرے کام تیرا ہو گیا بیٹھ گیا میں میرے مولا نے خطبہ پورا کیا خطبے کے بعد بندہ بات اچھی کھڑا تھا بچہ بھائی شاہ نندر نوجوان تیری طرف اٹھی ہوئی اگر مولا تیری میں اپیل کی تھی سرکار فرمایا آپ ٹائم ضائع کی تھی میں نے تو اس وقت کا کر دیا
آدم اور موسیٰ نے بھی تو اللہ کو کہا تھا کہ اطمینان قلب کے لیے بتا زندہ کیسے کرو گے. مولا میرے اطمینان قلب واسطے میرے نال قبرستان تے چل دے, میں پیو دی قبر نہیں کھینا, ماں دی قبر نہیں کھینا, جڑا میں بولے شیعہ نہیں, میرے نال چل, پیر دی ٹھوکر مار کے زندہ کر. امام دے چہرے تے جلال آ گیا, فرمایا میں کوئی عیسیٰ نبی ہے جو قبروں نوں ٹھوکر مارتا پھرا. میں کوئی عیسیٰ نبی ہے جو قبروں نوں ٹھوکر مارتا پھرا. جا کھان کے تیرا باپ بھی زندہ بیٹھا ہے, تیری ماں بھی. کوئی شیعہ علی کو اللہ نہیں کہتا, کوئی شیعہ بیٹا تم سے لے کر آخری بندے تھا, ہر شیعہ علی نو اللہ دا مزہ رکھتا ہے. سنے بابا جی, علی بادشاہ کو کوئی شیعہ اللہ نہیں آتا. کیوں بیٹا؟ جڑا سمجھ اچ نہ آوے اسے اللہ کہتے ہیں, جو سمجھا دے اسے علی کہتے ہیں. سلوات واجب پہ اونچی جے پڑھو تا بابا خدا حسین شاہ پڑھتے روزانہ ہر جلسے میں انہوں سنے بابا خدا شاہ دبی قتل دے بعد ایک قبیلے جنگ دا خطرہ ہو گیا, انہاں کے ذریعے نہیں علی کو چلی میت لے کے علی کو لا کے مولا دن کیوں آئے ہو؟ مالک سارے قبیلے تلوار نکل آئی ہیں, اے دا قاتل نہیں لگتا علی ادھر جے آپ اٹھی کے قاتل جلال زندہ ہو کے اس علی ولی پڑے فوراً میرا علی سجدے چلا گیا, کمر کے مالک نماز کا ٹائم نہیں, علی آدھے اسے بچانے کا اور طریقہ کوئی نہیں. ہائے نبی توحید بچانا نا علی کو ہو طریقہ کو سمجھ آتی پی ہے. یہ تو مظہر خدا ہے, توجہ ہے کوئی؟ معصوم جن کو نہ تھا ہم تھے. دنیا رولج پا دیبر دے لوگ نے اختلاف پیدا کر دیتے شیعہ قوم, حالانکہ اللہ وہ ہے جو سجاد نے بیان کیا. اللہ تو وہ ہے جو سجاد پہ دستا سلوات سارے چکڑوں کر بلا اللہ ہے فرمایا ہے دلیل بندے آخر دلیل کیا ہے بھی اللہ ہے ثبوت کیا ہے پہلی اگر میں جو اللہ بندی آخر جی وہ ہے تو تم نے دیکھا ہے کہ اللہ لکھا ہوا ماسٹر جی علی اگر جسے میں نے دیکھا نہ ہو میں سجدہ نہیں کرتا, میں دیکھا میں سجدہ نہیں کرتا.
حضرت الہ اگر آپ نے اللہ کو دیکھا ہے تو بتاؤ وہ کیسا ہے؟ پہلی عدد بجھولا تو تیرے سامنے بندے پوچھے چھے معصوم چھٹے معصوم سے بندے نے پوچھا اللہ جو کہتا ہے کون تو کنزا مخفی ہے میں چھپا ہوا خزانہ تھا تو چھپنے کے لیے کوئی مکان چاہیے کوئی محل کوئی کوٹھا وہ کہاں رہتا تھا جیڑی اولاد رسول سید بچے دعا کرے میرے حق جب چھے امام تو پوچھے وہ کہاں رہتا تھا چھواں امام ادب ہو میری دادی بطور کے پردہ عصمت میں کیونکہ لقب ہے نا حجاب اللہ اللہ کا پردہ تیاری تجھے کو پوچھے نے بھائی جنہ زمین ہے نہ آسمائی نہ تسی آدھو تک بھی نہیں اسی چودہ سے اللہ تھا فرمایا وہ بھی تھا ہم چودہ بھی تھے آدھے پھر وہ کہاں رہتا تھا آپ چودہ کہاں رہتے تھے میرا علی اگر تم کیوں پریشان ہے وہ ہم نے رہتا تھا اس میں رہتا تھا ہاتھ بلند کرو حیدری یہ سوچنا ہی ابس ہے کہاں کہاں ہے علی جہاں جہاں ہے حقیقت وہاں وہاں چار پنج سال بعد ماسٹر صاحب نے کدی نہیں بلا لینے مارے کی نظر بچے نال بعد شاد لکھی امام حسین پر تیراسی ہوئے آج تک اللہ اللہ جانتا ہے علی کیا ہے فرش تک اللہ محمد جانتا ہے علی لڑائی کی تو بیٹا ضرورت ہی نہیں ہاں بابا ماس زبردست شاہی والے چھے میں انہوں نے دار در کتا ہوں ساتھ کا میں جدہ ہی پوچھے فقیر تم علی دے بارے چھے شمس ملتان علی آخر خوشی دے فلک اج سے تمہیں تاج علی ہے اللہ کے سوا جو بھی ہے محتاج ہے دل ہوئے تو کسی نے پیش کر سوا جن یاد اچھی پڑے کر حسین تک بلا لا جائے حسین تک زبان بیچ سارے اس ممبر مولا نے بڑے خطیب ادا کی تھے بڑے مدا خان ادا کی تھے احمد بھٹی جیسا ناکے نہیں پیدا مولا اسماعیل جیسا مناظر کوئی نہیں پیدا جیرہ پیدا نے پیٹ شیعہ دا پھر بدی گلہ کر دیا مولوی اسماعیل میں چاہیے ہوتل سامنے کسی تھے آگے منافع پہے تھا اسے کہ تسی شیعہ دے آلے ہو وہ اسے باقی میں بطور کے حق کا وکیل میں شیعہ نہیں ہے میں حق کے سہارا دا وکیل اسے کہ کچھ سوال کرا جواب دیو اسے کہ کیا سوال اسے کہ شیعہ کے سورج کی طرف ہے اس میں علاقہ بچ بیز دفع ہے پھر بدی بولتے ہیں بیٹا یہ صرف دباؤ نہیں ہے یا بیٹے اندر دباؤ نہیں ہے اس نے شرافت دی ذاکری ہے تو جو ہے سارا مالک پر تیرازی ہو رہے اسماعیل کیا مناظر نہیں ہوں علامہ اظہر اصحاب زیدی جیسا خطیق نہیں ایک ایک لفظ گھٹا گھٹا پائے میں نانی پڑھتا ہوں جو رہا لکھانے بھائی میں مجلس دے گیا موسیٰ لکوی شہید دے والی تجلس آئے تے زیدی صاحب اٹھے ممبر دے ازر اصل دے وہ اٹھے ایک بچہ اٹھی کرتا اسے کہ زیدی صاحب آج ہمیں معراج سنے زیدی صاحب اٹھے ایک گھنٹہ پڑھو اسے کہ یہ زیادہ وقت ہے ادھے گھنٹے سنا ہوں اسے کہ نہیں وہ سر سے لفظوں میں سنا زیدی صاحب اٹھے بیٹا سنو میم اور این کے راج کو معراج کرتا میرے موسیقی
مرشد نے مجھے امر کیا کہ انہوں نے جملے نو قصیدہ بنا لو تاکہ مرن دے بعد بھی ان سبا زیدی صاحب نو ملتا رہے. میم اور عین کے راج کو معراج کہتے ہیں. میں اسے حوالے کا تو پہلا قصیدہ پہ سنا سلوات پڑھو میں صحیح کا تو معراج کا قصہ جلی پردے کے اندر جائے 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 معراج کا قصہ اندر تھا یہ ہے معراج کا قصہ جلی پردے کے اندر جائے معراج کا قصہ جلی پردے کے اندر جائے نبی پردے سے باہر تھا علی پردے کے اندر تھا یہ ہے معراج کا قصہ. مالک تو تیرا جی ہے.
امام زمانہ تھوڑی نوکری قبول کر دے. ایک قصیدہ امام حسین کو میں تو سنا لوں. ایک قصیدہ میرا لکھا ہوا ذاکر خان کے اندر کہ حسین نہ ہوں گا ہر جاتے رام رام. میں نے کہا میرا شاگرد ہے شبیہ نے بھی استاد ایک قصیدہ پڑھی ہے. میں کہ میں وہ قصیدہ پڑھ رہا جس میں مادی دے دس خط. امام زمانہ کے دس خط نہ ہو تو قیامت کے دن پلوٹ کا گریبان پکڑ. جب امام زمانہ آئے اس سے پوچھ آپ کا ذاکر بلوچ نے ذاکر وہ ممبر پہ کہتا تھا کہ اس شیر پہ دس خط ہے. امام زمانہ تائید کریں گے تردید نہیں کریں. بلکہ جب امام زمانہ آئے گا تو یہ قصیدہ قومی ترانے کی طرح پڑھا جائے گا مہدی کے ساتھ. یہ قومی قصیدہ میں ہو سنا ہوں جس کو رسول چومے قرآن کی. مولوی کا چومن ہو فقیر کا چومن ولی کا چومن ہو نبی کا چومن عام نبی نہیں جس کو رسول چومے قرآن کی طرح تاریخ پڑھ کے دیکھ وہ میرا حسین. حسین حسین یہی نام رہ جائے گا. حسین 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 یہی نام رہ جائے گا. حسین حسین یہی نام رہ جائے گا. حسین حسین یہی نام رہ جائے گا. اس سید انتہائی ملنا شیرازی سید ذکر بخاری بھی بیٹھے ہوں دن گیلانی بھی ہوں دن سیدی بھی سید ہوں. میں پورے پاکستان اس نہیں 101 ملکے انٹر دینل ذریعے سادات کی وکالت کی دیئے مٹ گئے آل محمد کو مٹانے والے اب بھی موجود ہیں احمد کے گھر آنے والے. مٹ گئے آل محمد کو پوری دنیا سے اب بھی موجود ہے احمد کے گھرانے والے. ایک تو لاؤ کہاں ہے وہ سنانے والے اپنی آنکھوں سے ہی دیکھیں گے زمانے والے. کیا بات کہ سیلاب میں ہر گھر قطر بہ جائے گا ہر مگر نام حسین ابن علی رہ جائے گا. حسین پسند تھی بڑے چپ کر گئے. جس شیر واسطے میں دعویٰ کیتا ہے بھوتیا کے دس خط ہیں میں ہوں پہ پڑھنا بیٹا دیکھ میرے پاس میں ہوں پیش کرتا پڑھنی خدمات خواب غفلت سے زمانے کو جگایا اس نے ظلم کے چہرے سے پردہ بھی اٹھایا. ظلم کے چہرے سے پردہ بھی اٹھایا اس نے ہاتھوں کے نیلا پہ بھی قرآن سنایا اس نے تیرے اللہ کو زمین پر ہے بلایا. مردہ آباد مردہ آباد
نے جی کے لیا جو بھی ہے بے شمار جان مالک میرے ذہن پہنتے پہن شہری یہ ذاکر یہ جو میرا استاد ہے منظور حسین بک اللہ کری کے علاوہ کر میرے آگے روئے زیادہ پہ ابھی میں انہوں نے کسی دیکھ پڑا قصیدہ پڑھتا پیا جس کو انہوں نے انعام لاہور جناب خدیجہ تو توجہ کر وہ آتے ہیں اپنی ہر ایک چیز محمد کے بعد اپنی ہر ایک چیز محمد پہ بات لوگوں بڑی عظیم ہے زہرا کی بات کیوں عظیم ہے جو کچھ دیا ہے دین کو واپس نہیں رب کی طرح کریم ہے زہرا کی یہ بامراد بنی اور باسور بنی یہ پہلی تھی جو زوجہ رسول بنی میں اس کی عزت و عظمت رقم کروں کیسے یہ اتنی پاک تھی جو مادر بطول یہ کتنی پاک تھی جو مادر سن لینا کشن جناب خدیجہ تو خدیجہ تیرا جگتے او مرتبہ شرافت عمران کے آ گئی کنڈے چھت پایا چونکہ نوہ سورت کنڈا نفا بھی لینی ہے عمران چوتے کول آئے خدیجہ مان اج یہ میں کوئی منگتی نہ میں منگتی نہیں میرے ٹکڑیا تے پلان والے کنی پتن دے بسم اللہ میرے ساتھ کی خوشبو آئے گی تھوڑے بسم اللہ جی تھوڑے ہاتھ دکھایا میں منگتی نہیں میرے ٹکڑے تے پلان والے کنی بن گئے نو ہتا کر سے تیری سرداری کا پتہ لکھ تو بے شک رہی سے رب میں رہی سے رب آج پتہ لگتا تو من کے دے سکنے بیگ صاحب آجل نو دے سے تے پیار دات رکھے تے نو کیا کے نشا جی اے جنت ملے پیار ہاتھ رکھ کے پتا لکھ کے آخ بھائی
ਚਿੱਟੀਆਂ ਲਾੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤਦਾਦ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਵੇਖ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਸੁਣਿਆ ਤਵਜੋ ਕਰੋ ਜਿਵੇਂ ਜਾਣਦੇ ਜੋ ਵੇਖੀ ਨੇ ਪਰਦਾਈ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਆਖਿਆ ਜੰਨਤ ਲੈ ਲੈ ਇਮਰਾਨ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਅਜੇ ਜੰਨਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਹੈ ਜੰਨਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਨਾ ਲੈਣ ਦਾ ਨਾਮ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਮੁੜਦੀ ਅਰਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਆ ਗੱਲ ਦੱਸ ਨਿਕਾਹ ਮੌਲਵੀ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਨਿਕਾਹ ਆਪ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹੇ ਮੇਰੇ ਕਿਹੜੀ ਬਾਤ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਦੌਲਤ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਨਿਕਾਹ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਭਾਈ ਮੈਂ ਬੜੀ ਸ਼ਰਾ ਲਵਾਂ ਦੌਲਤ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤਵਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਿਹੜੀ ਬਾਤ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਸੁਣਨਾ ਬੇਟਾ ਉਸਨੇ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਰੁਕੇ ਦਸਾਇਆ ਭਾਈ ਤੂੰ ਮਾਸੂਮ ਮਰਗਦ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਦੀ ਪਹਿਲੀ ਖਦੀਜਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਈ ਦੂਜੀ ਖਦੀਜਾ 2200 ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਗੁਣ ਪੌਣੇ ਚਾਰ ਗੰਜੇ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਆਈ ਮਸਤੂਰਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਰੋਣ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸ਼ਿਮੇ ਰਾਜਾ ਹਰ ਕੋਈ ਰੋਵੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਦੇਖੋ ਆਸੂ ਨਸੀਬੇ ਛੋਵੇ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਚ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਾਤ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਚ ਆਸੂ ਆ ਜਾਣੂ ਵਿੱਚ ਬੁਕਲਾ ਬੈਠੇ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਸ਼ਾ ਉਹਨੋਂ ਬੱਚੇ ਹੋ ਲਾਹੌਰ 2013 ਚ ਇੱਕ ਸੈਯਦ ਅਜੀਸ਼ਨਲ ਸੈਸ਼ਨ ਚਰਚ ਆਈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਅਬਾਸ ਕਾਜ਼ਮੀ ਹੈ ਮੁਨਸ਼ੀ ਪੇਸ਼ੇ ਵਾਸਤੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਬਿਮਾਰ ਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਅਗਲੀ ਪੇਸ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਜ਼ੈਨਬ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸੈਯਦ ਉੱਠੀ ਕੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਜੇ ਪੇਸ਼ੀਆਂ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਯਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਚਲੀ ਬੇਟਾ ਨਸੀਬ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਰੋਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ ਖਦੀ ਜਾਂਦੀ ਵੀ ਅਸ ਦੂਜੀ ਥੀ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਪੌਣੇ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਦੀ ਬਾਤ ਅੱਗੇ ਚਾਚਾ ਸਲਮਾਨ ਥੱਕ ਗਈਆਂ ਅਲੀ ਜਾਬਰ ਲੈ ਕੇ ਲੈ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਆਦੇ ਹੱਕ ਨਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਪੇਸ਼ੀ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਜੋ ਪੀ ਉੱਠ ਗਿਆ ਹੈ ਉਸ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਾ ਰਹਾ ਇਹ ਨਾ ਕਿ ਨਾ ਮਸਲੇ ਤੂੰ
قتل میدان ہے، قاتل دے ہاتھ قتل کی مثال ہے، بے شک کیا یہ قاتل حسین کا ساتھ دوجا ہاتھ میں تھام کے دے وہ چادر لہا لے جس چادر تے علی عمر بنے من تیرے پل کے دل اور پھر گئی من چادر لہا لے بے مرہوم دے درجات بھلا دھوڑے وہ آدھے قاتل مگال کی تھی علی دی تھی کہ آنکھے شاہ جی آجی چودھار ہوا گئی اور آپ انصاف رسو میں تھوڑے مہمان ہوں
جس گھر چ پانی نہ ہوگی ਆਪਾ ਉਹ ਤੇ ਕੋ ਪੁੱਤਰਾ
دیانیت ہے یاک پڑھی دی راسی شیعانوں دے راسی اللہ گواہ ہے اس آگ دسے آج بھی موجود ہے آج سیاہ کے بال بال پار لیکن جیرا خیمے شتا ہویا ہے جب میں آگ لگ دوں میں ہوتی پوزیشن دسنا لیکن یاک بے شک بچی خیمے آئے Yeah.